ہمارے لیے جاننا بہت دلچسپ ہوگا کہ پاکستان کی سرکاری سیوا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس میں 5 پائلٹ ایسے پکڑے گئے جو 8ویں پاس بھی نہیں تھے اور ویمان اڑا رہے تھے. جی ہاں, یہ جانکاری ناگرک اڈین پرادھیکرن دوارا سپریم کورٹ کو دی گئی اور یہ بھی کہا گیا کہ اس طرح کے ویکتی جو 8ویں پاس بھی نہیں ہیں وہ ایئر لائنس میں پائلٹ کیسے بن سکتے ہیں. اسی دوران جج دوارا بھی کہا گیا کہ میٹرک تک کی شکشا پراپت کرنے والا ویکتی بس تک نہیں چلا سکتا, لیکن ان لوگوں نے ہوائی جہاز اڑا کر کئی یاتریوں کے جیون کو خطرے میں ڈالا ہے. جانکاری کے انوسار سپریم کورٹ میں پی آئی ایس میں کاریرت پائلٹ اور انیہ کرمچاریوں کی ڈگری پرامانکتا سے جڑے ایک معاملے کی سنوائی چل رہی تھی. اور اسی بیچ یہ بھی بتایا گیا کہ پاکستان کی ایئر لائن سیوا میں کس طرح کی دھاندلی چل رہی ہے اور 8ویں فیل ویکتی پائلٹ بن گئے ہیں اور ایسے 5 لوگ پکڑے گئے ہیں جو ویمان چلا رہے تھے.